کوٹ چھٹا میں چوٹی زیریں کی پل نمبر 13 خستہ حال، حفاظتی جنگلے نشے کے عادی لے اڑے، ٹریکٹر ٹرالی نہر میں گر گئی، ڈرائیور زخمی، انتظامیہ خاموش، نوٹس لینے کا مطالبہ۔ کوٹ چھٹا کے علاقے چوٹی زیریں کی پل نمبر 13 خستہ حال ہے، حفاظتی جنگلے نشے کے عادی لے اڑے، ٹریکٹر ٹرالی کچے کینال میں گر گئی جس سے ڈرائیور زخمی ہو گیا۔ قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع جاری ہے لیکن انتظامیہ ہے کہ خاموش ہے۔ کئی بار محکمہ انہار کو آگاہ کیا گیا لیکن تاحال حفاظتی جنگلے نہیں لگائے گئے۔ 5 سال سے پل خستہ حالی کا شکار ہے، انتظامیہ خاموش تماشائی ہے۔ پل کے حفاظتی جنگلے علاقے کے نشے کے عادی لے اڑے، حفاظتی اقدامات نہ اٹھانے کی وجہ سے حادثات کے باعث کئی کی پل کے حفاظتی جنگلے لگائے جائیں تاکہ عوام مزید حادثات سے محفوظ رہیں۔